पाकिस्तान के वजीर आज़म को ओहदे से नाअहल करार दे दिया गया है। अदालत ने मुल्क के वजीर ख़जाना को भी नाअहल करार दे दिया। ये फैसला मुत्तफ़िक़ा तौर पर सुनाया गया। पांचों जजों ने कहा कि वजीर आज़म नवाज शरीफ ईमानदार और बाशऊर शख्स नहीं है, इसलिए इसे नाअहल करार दिया जाए। नवाज शरीफ पाकिस्तान के 3 बार मुंतखब वजीर आज़म रहे हैं। 90 की दहाई में अपनी वज़ारत उज़्मा के दौरान नवाज शरीफ ने कई सरकारी सनतों की निजकारी की वो पॉलिसियां जो नवाज शरीफ ने 90 की दहाई में वज़ीर आज़म होते हुए बनाई, वो बदउनवानी का आगाज़ था। उन्होंने बहुत सारी रियासती मलकियतें नुकसान में दिखाकर अपने सियासी हिमायतियों, दोस्तों और कारोबारी साथियों के हवाले कर दें। इसके बाद नवाज शरीफ की हुकूमत ने एक कानून पास किया जिसके तहत पाकिस्तान में टैक्स हुक्काम बैरून मुल्क से पाकिस्तान में आने वाली रकम पर सवाल नहीं उठा सकते थे। एक चीज़ जो हमें याद रखने की ज़रूरत है और ये बहुत अहम है, जब आप इक़्तिदार में होते हैं तो आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कानून बना सकते हैं। आप असल में निज़ाम में जोड़ तोड़ कर सकते हैं। आप बता सकते हैं कि आप लोगों को रिश्वत दे सकते हैं। आप जहां से चाहें रिश्वत हासिल कर सकते हैं। और ये जो शरीफ कर रहे हैं, ये वही कुछ है जो उन पर सालों से इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। ये एक करीबी ख़ानदानी मामला है। हुदैबिया पेपर मिल के मामले में आप एक बार डायरेक्टर्स और शेयर होल्डर्स को देखें। ये सिर्फ पूरा शरीफ ख़ानदान है, करीबी खूनी रिश्ते और चंद कज़न्स जिनका जिक्र डायरेक्टर्स के तौर पर भी किया जाता है, वो रमज़ान शुगर मिल की शेयर होल्डर्स भी हैं। इससे भी आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हमजा शहबाज साहिब हैं। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ के छोटे भाई हैं। वो पंजाब असेंबली के लीडर थे, जबकि उनके भाई वज़ीर आज़म थे। उन पर शरीफ ख़ानदान की मिल्कियती कंपनी रमज़ान शुगर मिल के ज़रिए $10 मिलियन की लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम है। अकाउंट इन निचले दर्जे के कम उजरत वाले मुलाज़मीन के नाम पर चलाए गए जो टैक्स नेट में नहीं आते थे। उनके अकाउंट्स में पैसे जमा होते थे और आखिरकार जाते थे या तो जनाब हमजा शहबाज, जनाब सुलेमान शहबाज या जनाब शहबाज शरीफ के अकाउंट्स में। दर हकीकत ये फाइलें जो अब यहाँ देख रहे हैं, इसमें सब नाम, बैंकिंग दस्तावेज़ात, चालान और तमाम बैंकिंग रिकॉर्ड कम उजरत वाले मुलाज़मीन के नाम मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर यह देखें, मसरूर अनवर साहिब ये शहबाज शरीफ के नाम पर 1.6 मिलियन हबीब बैंक ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाते हैं। 27 अप्रैल 2017 को जब शहबाज शरीफ वज़ीर आला थे, ये 13 मई 2016 को शहबाज शरीफ के नाम एक और डिपॉजिट है मिस्टर मसरूर अनवर की तरफ से 6,52,400 का। इसके बाद 1,90,00,000 रुपए जनाब मसरूर अनवर की तरफ से जनाब शहबाज शरीफ के खाते में। अब आप पूछ सकते हैं कि मसरूर अनवर कौन है? वफाकी तहकीकाती इदारे की इस तहकीकात के मुताबिक मसरूर अनवर शरीफ ख़ानदान का निचले दर्जे का मुलाजिम था। आपके अपने ख़ानदान का फ़र्द वज़ीर ख़जाना है और आपका दूसरा भाई वज़ीर आज़म है, तो फिर पूरी बैंकिंग चीन उनकी सहूलत के लिए मौजूद थी। और मैं तफ्तीशी ज़राए में से एक से बात कर रहा था जब उन्होंने बैंकर्स से तफ्तीश की कि ये उनकी नाक के नीचे कैसे हो रहा था और उन्होंने ये सारी सरगर्मियां क्यों नहीं रोकी। उनका कहना था कि बंदूक बरदार लोग उनके साथ आते थे। बैंकों में इन ख्वातीन में से एक खातून ने रोते हुए तफ्तीशकारों को बताया कि हम क्या कर सकते थे। बैंक मैनेजर्स और बैंक के आला अफसरान की तरफ से फ़ोन आते थे। बैंक खुद शरीफ ख़ानदान की करप्शन छुपाने के लिए इस गठजोड़ का हिस्सा थे। नाम निहाद पानामा पेपर्स, मनी लॉन्ड्रिंग और टैक्स चोरी के इल्ज़ामात पर मुश्तमिल है, जिसमें आलमी रहनुमा शामिल हैं और जहां उनमें से कुछ पर टैक्स से बचने की कोशिश में बहुत से मामलात में अपना पैसा छुपाने का इल्ज़ाम है। ये पाकिस्तान में लोगों के लिए हैरान कुन था क्योंकि ये बैन अल-अक़वामी सतह पर सामने आया। इसकी साख बहुत ज़्यादा थी। इससे क़ब्ल शरीफ ख़ानदान ने बरसों ये ख़बरें फैलाए रखी कि उनके खिलाफ ये तमाम इल्ज़ामात सियासी तौर पर लगाए जा रहे हैं। नवाज शरीफ के 3 बच्चों के नाम पानामा पेपर्स में हैं।
ان کا خاندان لندن میں آف شور اکاؤنٹس کے ذریعے جائیدادوں کا مالک ہے۔ نواز شریف کی بیٹی نے مبینہ طور پر 2006 کی لندن پراپرٹیز کی دستاویزات کی مالک ہونے سے انکار کیا اور ظاہر کیا کہ وہ جائیداد کی ٹرسٹی ہیں مالک نہیں، لیکن یہ دستاویزات کی لبری فونٹ میں لکھی گئی ہے، جو فونٹ 2007 تک دستیاب ہی نہیں تھا۔ اگر آپ 92 اور 93 کو دیکھیں تو یہ بہت اہم وقت ہے جس میں مریم نواز کے اثاثے 21 گنا بڑھ چکے تھے اور 1 سال میں اس کا کوئی جواز نہیں ہے۔ آپ کاروبار کے مالک نہیں ہیں، آپ کے نام سے کوئی کاروبار نہیں، لیکن 93 میں آپ کے اثاثے 21 گنا بڑھ رہے ہیں اور مریم نواز کی عمر صرف 19 سال تھی۔ پاناما پیپرز کے انکشافات کے بعد پاکستان کی تحقیقاتی ایجنسیوں نے شریف خاندان کے مالی معاملات کی چھان بین کی۔ مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کو بنیادی طور پر پتہ چلا کہ جناب نواز شریف اپنے اثاثہ جات کا جواز پیش نہیں کر سکے کہ کس معلوم آمدن کے ذرائع سے انہوں نے اثاثے بنائے تھے۔ یہ اہم الزامات میں سے ایک تھا۔ معاملہ فوجداری کارروائی کے لیے بھیج دیا گیا تھا۔ فوجداری مقدمہ میں ایک مقدمہ چلا جو تقریباً 1 سال تک چلتا رہا۔ اس مقدمے میں نواز شریف کی طرف سے اپنی دولت کی اصلیت لندن میں ایون فیلڈ کے ان 4 فلیٹس کی وضاحت کے بارے میں ایک بھی جواب نہیں آیا۔ وہ منی ٹریل کہاں ہے جسے وہ کبھی ثابت نہیں کر سکے۔ شریف خاندان کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ وہ پاکستان کے امیر ترین خاندانوں میں سے ایک ہے، لیکن ان کی دولت کی اصلیت ایک معمہ بنی ہوئی ہے۔ وہ فلیٹ جس میں آپ اس وقت میں فیئر میں رہ رہے ہیں، دراصل پاکستانی اخبار میں اس کا نام تھا۔ یہ خبر گزشتہ سال ان 4 خبروں میں سے ایک تھی جسے اب کے والد نے مختلف سوئس اور آف شور کمپنیوں کے ذریعے غیر قانونی طور پر خریدا تھا۔ وہ لوگ کیوں نہیں عدالت میں جا کر ثابت کرتے جو ہم پر اس کا الزام لگا رہے ہیں؟ لیکن کیا اب جانتے ہیں کہ اب جس فلیٹ میں رہ رہے ہیں اس کا مالک کون ہے؟ ٹھیک ہے، یہ ابھی سوال نہیں ہے، لیکن جو سوال میں اب سے پوچھ رہا ہوں، کیا اب جانتے ہیں کہ فلیٹ کا مالک کون ہے؟ ٹھیک ہے، یہ کرائے پر ہے۔ میں کرایہ دار کی طرح کرایہ پر ہوں، جو کرایہ پاکستان سے ہر سے ماہی آتا ہے۔ آپ اسے ذاتی طور پر کرائے پر دے رہے ہیں یا پیسے پاکستان سے آتے ہیں؟ پیسہ پاکستان سے آتا ہے۔ میں بالکل کسی دوسرے طالب علم کی طرح ہوں جو اپنے والدین کے ساتھ رہتا ہے۔ ضروری نہیں کہ مجھے یہ معلوم ہو کہ حقائق کیا ہے اور فلیٹ کس کا ہے، کون کرایہ ادا کرتا ہے، میرے رہنے کا خرچ کون ادا کرتا ہے۔ خاندان ہی اس سب کا بارے میں جانتا ہے۔ یہ میرا قصور نہیں کہ میں ایک امیر گھرانے میں پیدا ہوا۔ میرے دادا نے وہ محنت سے کمایا۔ جب آپ ان سے پوچھیں گے کہ یہ رقم آپ کے پاس کہاں سے آئی تو وہ آپ کو اپنے مرحوم دادا کی کہانی سنانے لگیں گے۔ آزادی کے وقت ہم ہندوستان سے آئے تھے، ہمارے کاروبار ہیں۔ سنجیدگی سے کہوں تو دنیا میں کوئی ایسا کاروبار نہیں ہے جس کی منی ٹریل نہ ہو۔ اگر آپ ان کی ٹیکس فائلنگ کو دیکھیں تو یہ ایک بڑی صنعت کے طور پر سامنے نہیں آتی۔ شریف خاندان پاکستان کے امیر خاندانوں میں کبھی نمایاں نہیں رہا، لیکن اب اگر آپ پاکستان کے امیر ترین خاندانوں کی فہرست بنائیں تو یقیناً شریف صاحب ٹاپ 10 میں شامل ہوں گے، شاید ٹاپ 5 میں، کیونکہ ان کی ملکیت کی صحیح مقدار معلوم نہیں ہوتی ہے کہ اس میں کتنی پوشیدہ ہے۔ لکسمبرگ برطانیہ میں، متحدہ عرب امارات میں، جنوبی عرب میں، امریکہ میں مختلف بینک اکاؤنٹس میں 4 ارب ڈالر ہے یا 5 ارب، یہ معلوم نہیں ہے۔ دسمبر 2018 میں پاناما پیپرز کے انکشافات کے نتیجے میں نواز شریف اور ان کی بیٹی کو کرپشن کے الزام میں 7 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ نواز شریف کو لندن میں علاج کے لیے ضمانت مل گئی اور انہوں نے لندن سے پاکستان واپس آنے سے انکار کر دیا۔ نواز شریف کا دعویٰ ہے کہ اس سب کے پیچھے پاکستانی فوج کی سازش ہے۔ بجلی کا بل بجلی بن کر غریب پر گر رہا ہے۔ باجوہ صاحب، جواب آپ کو دینا ہوگا۔ دوائی نہ ملنے سے میرے پاکستان کا غریب مر رہا ہے۔ باجوہ صاحب، جواب آپ کو دینا ہوگا۔ غریب کی روٹی 10 روپے کی ہو گئی ہے۔ باجوہ صاحب، جواب آپ کو دینا ہوگا۔ اور جنرل فیض، یہ سب کچھ آپ کے ہاتھوں سے ہوا ہے، جواب بھی آپ کو دینا ہوگا۔ آپ نے نواز شریف کو باغی کہنا ہے، ضرور کہیے۔
غدار کہنا ہے ضرور کہیے, اشتہاری کہنا ہے ضرور کہیے, ہائی جیکر کہنا ہے ضرور کہیے, لیکن نواز شریف اپنے غریب اور مظلوم آواز کی آواز بنتا رہے گا.